نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ المرسلات والمرسلات عرفاً قسم ہے مرسلات کی را سین لام ایک تو مطلب ہے بھیجنا جسے اردو میں ارسال رسول رسل اس سے ہے اور را سین لام کا ایک اور مطلب اونٹ یا بکری کا پہم نرم رفتار سے چلنا لگاتار نرم رفتار سے چلنا اگر قطاروں میں گھوڑے چھوڑے جائیں اور وہ لگاتار چلتے چلے جائیں یکے بعد دیگرے تو اس کے لیے بھی آتا ہے والمرسلات لگاتار چلنے والیاں پہم چلنے والیاں بھیجی جانے والیاں عرفن عین روفا ایک مطلب نیکی ہے خوبی نیکی بھلائی احسان بخشش جانا پہچانا ہونا جیسے ہم معروف کہتے ہیں اسی طرح گھوڑے کی گردن پر جو بال ہیں گھوڑے کی عال پر جو بال ہوتے ہیں ان کے لیے بھی عرفہ کے الفاظ آتے ہیں گردن پر بال ہونا تو لہٰذا عرفہ کا مطلب بھلائی کے لیے بھلائی کے لیے نیکی کے لیے خوبی بخشش کے لیے بھیجی جانے والیاں تیزی سے چلنے والیاں پہم چلنے والیاں نیکی بھلائی خوبی کے لیے فالعاصفات عصفا عین صاد فا شدت سے چلنا شدت سے جاری ہونا اندھا دھند یا تیز رفتاری سے چلنا فالعاصفات عصفا تیزی سے چلنے والیاں زور سے جھونکنے والیاں شدت سے چلنے والیاں شدت سے چلنا تیزی سے چلنا والناشرات نشرا نون شین را نشرا کا مطلب پھیلا دینا بکھیر دینا اور پھیلانے والیاں پھیلانے والیاں پھیلا کر منتشر کر کے بکھیرنے والیاں بکھیر کر فالفارقات فرقا پس پھاڑنے والیاں فا رو قاف دہرائیں آپ پہلے بھی اس چیز کو سن چکے ہیں کہ عربی زبان میں فا والے حروف کیا ہوتے ہیں الگ کرنا سیپریٹنگ ورڈز ہیں فرقا فسقا فجرا فالفارقات پس پھاڑنے والیاں الگ کرنے والیاں جدا کرنے والیاں فرقن پھاڑ کے جدا کر کے فالملقیات ذکرن لام قافیہ ڈالنا گرانا پھینکنا پس ڈالنے والیاں پس ڈالنے والیاں ذکرن ذکر نصیحت یاد دہانی بنیادی طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہواؤں کی قسم کھائی ہے اور ہواؤں کی قسم کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہواؤں کی مختلف صفات جو ہیں ان کا تذکرہ کیا ہے
مرسلات عاصفات ناشرات فارقات ملقیات عذرن او نذرا عذر کے طور پر عذر یا بہانے کے طور پر او نذرن یا متنبہ کرنے کے طور پر برے انجام سے آگاہ کرنے کے طور پر انما بے شک صرف توعدون لواقع تم وعدہ کیے جاتے ہو بے شک جو یا بے شک صرف جو تم وعدہ کیے جاتے ہو البتہ وقوع پذیر ہونے والا ہے رونما ہونے والا ہے پیش آنے والا ہے کیا پیش آنے والا ہے قیامت کا حادثہ تب کیا ہوگا فَإِذَا النُّجُومُ انطُمِسَتْ پس جب ستارے نجم کی جمع نجوم تو میم سین بے نشان ہو جانا مٹ جانا بے نور ہو جانا پس جب ستارے مٹا دیے جائیں گے بے نور کر دیے جائیں گے وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ اور جب آسمان کھول دیا جائے گا فَارَجِيم وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ اور جب پہاڑ نون سین فا سورہ پیچھے ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ واقعہ کہ لَنَنْصِفَنَّهُ ریزہ ریزہ کر دینا منتشر کر دینا بکھیر دینا ریزہ ریزہ کر دینا اور جب پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے وَإِذَا الرُّسُلُ اُقِّتَتْ اور جب رسول اُقِّتَتْ وقت مقرر کر دیا جائے گا یعنی ان کا مقررہ وقت جب آ جائے گا رسولوں کی حاضری کا لِأَيِّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ واسطے کون سے دن کے واسطے کون سے دن کے اُجِّلَتْ مُحْلَتْ دی گئی میعاد دی گئی لِيَوْمِ الْفَصْلِ واسطے فیصلے کے دن کے لیے یا واسطے دن فیصلے کا وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ اور کیا جانو تم کیا ہے وہ فیصلے کا دن وَيْلٌ يَوْمَعِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے اس دن لیے یا واسطے جھٹلانے والوں کے اَلَمْ نُحْلِكَ الْأَوَّلِينَ کیا نہیں ہم نے ہلاک کیا پہلوں کو کیا نہیں ہم نے ہلاک کیا پہلوں کو ثُمَّ پھر نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ پیچھے لگایا ہم نے پیروی کروائی ہم نے بعد والوں کو دوسروں کو قَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ اسی طرح ہم کرتے ہیں قَذَلِكَ اسی طرح نَفْعَلُ ہم کرتے ہیں بِالْمُجْرِمِينَ ذات جرم کرنے والوں کے وَيْلٌ يَوْمَعِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے اس دن لیے یا واسطے جھٹلانے والوں کے اَلَمْ نَخْلُقْكُمْ کیا نہیں ہم نے بنایا تم کو نَخْلُقْكُمْ کیا نہیں ہم نے خَالَامْ قَاف تخلیق کیا بنایا ہم نے تم کو مِمَّائِمْ مَحِين پانی سے حقیر کیا نہیں ہم نے بنایا تم کو حقیر پانی سے ہا واو نون فَجَعَلْنَاهُ بس بنا دیا ہم نے اس کو فِي قَرَارٍ مَكِين بیچ ٹکنے کی جگہ بیچ قرار پکڑنے کی جگہ بیچ ٹھکانے میں مَكِينًا محفوظ إِلَى قَدَرٍ مَعْلُوم طرف ایک اندازہ ایک مدت مقررہ
جانی بوجھی فقدرنا پس اندازہ کیا ہم نے پس اندازہ لگایا ہم نے فنعم القادرون پس اچھا اندازہ لگانے والے قدرت رکھنے والے ویل یومئذ للمکذبین ہلاکت ہے تباہی بربادی ہے اس دن واسطے جھٹلانے والوں کے علم کیا نہیں نجعل الارض کفاتا ہم نے بنایا کیا نہیں نجعل ہم نے بنایا الارض زمین کو کفاتا کاف فا تا کسی چیز کو ملانا کسی چیز کو جمع کرنا بہت سی چیزوں کو ملا کر جمع کر کے سمو لینا سمیٹ لینا ملانا جمع کرنا بہت سی چیزوں کو ملا کر جمع کر کے سمو لینا یا سمیٹ لینا کیا نہیں ہم نے بنایا زمین کو سمیٹنے والی احیا و امواتا زندہ کو اور مردوں کو زندوں کو اور مردوں کو وجعلنا اور بنایا ہم نے فیہا اس میں ہا کی ضمیر کس کی طرف ہے الارض زمین کی طرف اور بنایا ہم نے اس میں رواسیا پہاڑ شامخات بلند بلندی والی اونچے بلند والا وَأَسْقَيْنَاكُمْ اور پانی پلایا ہم نے تم کو اور پانی پلایا ہم نے تم کو مَاءً پانی فُرَاتًا میٹھا شیریں خوشگوار وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے انطلقوا طا لام قاف پیچھے بھی ہم کر چکے ہیں طلاق کے الفاظ بھی اسی سے ہی ہیں چلو تم نکلو تم روانہ ہو تم الی طرف ما کنتم بہ تکذبون جو تھے تم ساتھ اس کے تم جھٹلاتے تھے تم چلو تم نکلو تم روانہ ہو طرف جو تھے تم ساتھ اس کے تم جھٹلاتے تھے تم تکذیب کرتے تھے انطلقوا اور تم چلو انطلقوا تم چلو تم نکلو تم روانہ ہو الی طرف ظل سایہ ذی ثلاث شعب تین شاخوں والا ذی کا مطلب والا ثلاثی تین شعب شاخوں والا شعبے بھی اسی سے ہیں کیونکہ شعبے بھی کیا ہوتے ہیں کسی ڈیفرنٹ چیز کی شاخیں تو ہوتی ہیں تم چلو تم نکلو طرف سائے کے تین شاخوں والا لا ظلیل نہیں کوئی سایہ نہیں وہ گھنی چھاؤں نہیں وہ گھنا سایہ ظاہر ہے جو شولوں کا سایہ ہوگا وہ ذلیل تو نہیں ہوگا نا اس میں کوئی گھنی چھاؤں نہیں ہوگی ولا یغنی اور نہیں وہ فائدہ دے گا من اللہب بھڑکتی ہوئی آگ سے آگ کی لپٹ سے انہا بے شک صرف ترمی رامیم یا رمی کس کو کہتے ہیں پھینکنے کو بے شک صرف وہ پھینکے گی وشارن کل قصر سر شرارے انگارے شولے طرح محلوں کے اور کیا پھینکے گی مونس ہے نا جہنم کی آگ بے شک صرف وہ پھینکے گی سات شرارے شولے انگارے طرح محلوں کے کأنہ جمالۃ صفر طرح کے بے شک وہ اونٹ ہے زرد ویل یومئذ للمکذبین ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے
حَازَ يَوْمُ حَازَ يَوْمُ یہ دن لَا يَنْتُقُونَ نہیں وہ بات کریں گے نون تو قوف یہ دن نہیں وہ بات کریں گے وَلَا يُؤْزَنُ اور نہیں وہ اجازت دی جائے گی حَمْدَا ذَال نون اور نہیں وہ اجازت دی جائے گی لَهُمْ وَاسْتَ اُن کے فَيَعْتَذِرُونَ پس وہ عذر تراشیں گے وہ بہانے بنائیں گے وَيْلٌ يَوْمَ عِذٍ لِّلْمُقَذِّبِينَ هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ یہ ہے فیصلے کا دن هَذَا یہ يَوْمُ الْفَصْلِ فیصلے کا دن جَمَعْنَاكُمْ جمع کریں گے ہم تم کو اکٹھا کریں گے جمع کریں گے ہم تم کو وَالْأَوَّلِينَ اور پہلوں کو فَإِن پس اگر کانا وہ ہے لَكُمْ بَاسْتَ تمہارے قَيْدٌ کوئی چال فَقِيدُونِ پس تم چال چلو مجھ سے پس تم چال چلو مجھ سے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت ہے اس دن واسطے جھٹلانے والوں کے اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي ظَلَالٍ وَعْيُونَ بے شک سارے کے سارے متقی سارے کے سارے پرہیزگاری کرنے والے تقویٰ کرنے والے ڈرنے والے بیچ سایوں میں اور چشموں میں عین کی جمع عیون وَفَوَاقِحَا اور پھل میوے مِمَّا يَشْتَهُونَ سے جو وہ چاہیں گے سے جو وہ خواہش کریں گے آرزو کریں گے تمنا کریں گے کلو کھاؤ واشربو اور پیو کیسے ہنیئم بما کنتم تعملون مزے لے لے کر کھاؤ اور پیو مزے لے لے کر سرور سے ساتھ جو تھے تم عمل کرتے اِنَّا بے شک ہم قَزَالِكَ اسی طرح نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ ہم جزا دیتے ہیں ہم بدلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت ہے تباہی بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے کلو کھاؤ وَتَمَتَّعُوا اور تم فائدہ اٹھاؤ میم تعین کھاؤ اور فائدہ اٹھاؤ قلیلاً تھوڑا قوف لام لام انکم مجرمون بے شک تم جرم کرنے والے ہو وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت تباہی بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ اچھا کہا جاتا تھا وا اور اذا جب قِيلَ کہا جاتا تھا لَهُمْ واسطے ان کے لَهُمُ ارْكَعُوا تم رکو کرو روق آف عین فعل امر ہے تم رکو کرو لا یرکعون نہیں وہ رکو کرتے تھے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت تباہی بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے فَبِأَيِّ پس ساتھ کون سی پس ساتھ کون سی فا پس بازر بھی ساتھ ایی کون سی حدیثن بات بعدہ بعد اس کے یعنی سورت کی جو ساری تفسیر ہے اس کے بعد بعدہ بعد اس کے یؤمنون وہ ایمان لائیں گے جواب دیں ربنا اننا آمنا ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار آمین ثم آمین